30 पारों का। कितने पारों का है? 30 पारों का। 30 पारों का कुरान पाक है। अगर एक निकाल दिए जाए 29 बनता है। 29 पारों कुरान है या नहीं? 29 पारों का कुरान नहीं है। इसलिए याद रखो, अगर आयत निकाल दी जाए तो पारा पूरा निकालना पड़ेगा। अगर आयत ना निकाले तो पारा भी नहीं निकालना पड़ेगा, पूरा कुरान होगा। इसलिए हम आयत नहीं निकालेंगे। अब कुरान में अल्लाह फरमा रहा है, आज जाकुम मिनल्लाह नूरुम व किताबुम मुबीन। तहकीक भेजा मैंने अपना नूर, साथ रोशन दलील के। फिर ये भी कह रहा है, अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, मेरा ही नूर है चारों तरफ। अब सरकार तो नूर अला नूर है। अब कैसे है? एक मिसाल देता हूँ। सरकार क्या है? नूर अला नूर है। जैसे कि जिब्रील सरकार के सामने हाजिर हुआ, अर्ज की या आका, मैंने आदम को देखा, आदम का चेहरा देखा, मैंने नूह का चेहरा देखा, मैंने सुलेमान का चेहरा देखा, मैंने दाऊद का चेहरा देखा, मैंने यूसुफ का चेहरा देखा, मैंने याकूब का चेहरा देखा, मैंने अय्यूब का चेहरा देखा। अब सुनिएगा, मैंने इब्राहिम का चेहरा देखा, मैंने इस्माइल का चेहरा देखा, मैंने मूसा का चेहरा देखा, मैंने ईसा का चेहरा देखा। आदम से लेकर ईसा तक तमाम नबियों के चेहरे देखे। भाई इतनी रोशनी नहीं थी, इतनी लाइट नहीं थी, इतनी चमक नहीं थी। जब आपका चेहरा देखा तो चेहरे से लाइट थी। या रसूलुल्लाह, इतना खूबसूरत आदम से लेकर ईसा तक चेहरे नहीं है जितना खूबसूरत अल्लाह ने आपका चेहरा बनाया। अब जिब्रील भी कह रहा है, सरकार आपका चेहरा रोशन है, आपका चेहरा नूर है, आप नूर अला नूर है। कैसे है नूर अला नूर? नूर तो फरिश्ते भी नूर है, आंख भी नूर है, दूध भी नूर है, जबले पहाड़ भी नूर है। पर आला नूर कैसे है? जब जिब्रील सरकार दो आलम रहमतुल आलमीन रऊफुर रहीम अहमद बेबीन अहमद मुस्तफा मोहम्मद रसूलुल्लाह सरकार को जब मेराज पर ले गया, वहाँ एक ऐसा मकाम है जिसे सिदरतुल मकाम कहते हैं। वो किसका है? सिदरतुल मुंतहा। वो किसका मकाम है? वो जिब्रील का। वो एक बेरी का दरख्त है जहाँ जिब्रील रुकता है। जहाँ एक मेरे ज़हन में बात है, मैं आपको एक बता दूँ। यूं ही हदीस शरीफ आ गई, वक़्त भी कलील है। जिब्रील सरकार के सामने हाजिर हुआ, सरकार नीचे दस्तार बांध रहे थे और जिब्रील, आपने फरमाया, ऐ जिब्रील, ये जो तू बात लेकर आता है वही लेकर आता है, मुझ तक पहुँचाता है। ये तू कहाँ से ये सुनकर आता है, कहाँ से लेकर आता है? अर्ज़ की सरकार, मेरा मकाम है सिदरा, वहाँ एक सुराख है, मैं वहाँ देख नहीं सकता, कान लगाता हूँ, जो आवाज आती है आप तक पहुँचा देता हूँ। अम्मा जिब्रील जाओ, आज मेरा हुक्म है, देखो वहाँ जाकर। जिब्रील को सरकार का हुक्म था, जिब्रील गया, मानने वाला था। जब गया, जाकर उसने कान लगाने लगा, कहने लगा नहीं, सरकार ने फरमाया देखना। जिब्रील ने आंख रखी उस सुराख पर, जब देखा तो क्या देख रहा है? अंदर भी सरकार दस्तार बांध रहे हैं। फिर जिब्रील की तेजी, जिब्रील की स्पीड, जिब्रील आनन फानन नीचे आया 70 बार, आनन फानन 70 बार ऊपर गया। और जिब्रील देखता है नीचे भी सरकार दस्तार बांधते हैं, ऊपर भी सरकार दस्तार बांधते हैं। एक शायर है, वो लिखता है, जिब्रामी बोला कि ये क्या राज खुला है। जिब्रामी बोला कि ये क्या राज खुला है, जो शक्ल मोहम्मद वो शक्ल खुदा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, सैयदी मुर्शदी। हुजूर की आमद मरहबा, मदनी की आमद मरहबा, सरकार की आमद मरहबा, मिंठार की आमद मरहबा। देखो अब क्या वो जिब्रील कह रहा है कि मैं सर जिब्रील अपनी जबान से कह रहा है कि जिब्रामी बोला कि ये क्या राज खुला है। वाह वाह, जिब्रील को भी पता नहीं है। जब देखता है तो फिर उसको भी राज का पता चलता है। एक बातन और है, जाहिर और है, वो भी बताता हूँ। जिब्रामी बोला कि ये क्या राज खुला है, जो शक्ल मोहम्मद वो शक्ल खुदा है। इससे साबित हो गया हुजूर नूर अला नूर है। जिब्रील सरकार के सामने हाजिर हुआ, आपको ले गया। अब सुनिएगा, वो ये मेरे ज़हन में एक हदीस थी भाई, मैंने वो आपको बता दी। जब सिदरतुल मकाम पहुंचे, सिदरतुल मुंतहा पर, तो जिब्रील ने, आपने फरमाया जिब्रील ऊपर चले। जिब्रील कहने लगा, या सरकार ऊपर नहीं जा सकता, आया मोहम्मद कहता है आओ चले सल्लल्लाहु। आपने उससे पकड़ा, खींचा, वो एक चिड़िया जैसा हो गया। और देखो सुनो उसकी जिसामत कितनी है। जिब्रील इतना बड़ा है, एक पर जमीन आसमान जितना है। दूसरा उसका पर बंद है,
ایک پر اس کا زمین آسمان جتنا ہے. جب سرکار نے کھینچا وہ ایک چڑیا جتنا ہو گیا، ممولے جتنا. کہنے لگا سرکار اگر اکثر منہ برتر برم فروغ تجلی بسوزت برم، اگر میں ایک بال کے برابر بھی اوپر گیا خدا کے تجلی کے ساتھ میں جل جاؤں گا. یا آقا مجھے معاف کر دیں. وہ جبریل رہ رہا ہے، سرکار اوپر جا رہے ہیں، اس سے ثابت ہو گیا وہ بھی تو اوپر جو جا رہا ہے وہ اعلیٰ نور ہے. وہ اس لیے سرکار نور علی نور ہے، سرکار نور علی نور ہے. آپ اعلیٰ سے اعلیٰ نور ہیں جس کو اللہ اپنے نور سے پیدا کر رہا ہے. اپنے نور. میرے ذہن میں بات آئی، ذرا غور سے سنیے گا. حضور کی حدیث پاک ہے آمایا اول ما خلق اللہ نوری. واہ واہ. سب سے پہلے اللہ نے میرے نور، سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو بنایا پر اپنے نور سے. واہ واہ واہ. اللہ حضور کیا فرما رہے ہیں؟ اول ما خلق اللہ نوری. اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو بنایا اپنے نور سے. بے شک بے شک. اب حدیث شریف سنیے گا، توجہ. حضرت جابر سے مروی ہے، جابر رضی اللہ عنہ سرکار کے سامنے حاضر ہوئے، ہاتھ باندھا، یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی. اب جبریل بھی آتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ فدا کا ابی و امی. وہ تو نور ہے، سرکار کے سامنے یہ کہہ رہا ہے کہ میری ماں باپ ایک ایسی ہستی ہیں جو نہیں کہتی. وہ کون ہے؟ بی پاک دامنا، عابدہ، زاہدہ، مخدومہ، معصومہ، طیبہ، طاہرہ، عطیہ، زکیہ، حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا. آپ نہیں فرماتی فدا کا ابی و امی، کیونکہ کسے کہیں وہ تو خود آپ کے باپ ہیں. اس لیے تمام آدم سے لے کر عیسیٰ تک وہ بھی کہتے ہیں، نبی بھی کہتے ہیں، صحابہ بھی کہتے ہیں، فرشتے بھی کہتے ہیں فدا کا ابی و امی، میری ماں باپ سرکار کی جوڑوں پہ فدا. وہ حاضر ہوا جابر رضی اللہ عنہ کہنے لگا یا آقا فدا کا ابی و امی میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک التماس کرنا چاہتا ہوں، میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. ہاں ہاں جابر بولو. عرض کی سرکار جب کچھ نہیں تھا تو کیا تھا؟ سکہ روایت ہے میرے پاس موجود ہے. کیا کہنے لگا؟ یا آقا جب کچھ نہیں تھا تو کیا تھا؟ آپ نے اسے دیکھا جابر جب کچھ نہیں تھا اس وقت اللہ نے تیرے نبی کو اپنے نور سے پیدا کیا تھا. سبحان اللہ. جب کچھ نہیں تھا اس وقت اللہ نے تیرے نبی کے نور کو پیدا کیا تھا. اسی لیے سرکار دو عالم رحمت اللہ عالمین، رؤوف الرحیم، احمد بےمیم، احمد مجتبیٰ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ نور علی نور ہے، اعلیٰ نور ہے جسے اللہ اپنے نور سے بنا رہا ہے، اپنے نور سے بھیج رہا ہے. اب ایک بات میرے ذہن میں آئی، حضور کی حدیث پاک ہے، آپ فرما رہے ہیں انا من نور اللہ. حدیث شریف ہے انا من نور اللہ والخلق من نوری. واہ واہ. انا من نور اللہ والخلق من نوری. میں اللہ کے نور سے ہوں، تمام جہان میرے نور سے ہے. ہم کس سے آئے؟ واہ واہ. اور بات سنیے گا، جس وقت آدم کو اللہ نے بنایا بے یمین یدیہ، دونوں ہاتھوں سے بنایا. اس جو میں نے آپ کو حدیث شریف سنائی اس کا میں بعد میں خلاصہ بتاتا ہوں. اللہ نے جب ایک بات میرے ذہن میں آئی، اللہ نے جب آدم کو بنایا بے یمین یدیہ، دونوں ہاتھوں سے پتلا بنایا. من الفقت میں روحی، اپنی روح پھونک دی. کیا پھونکی؟ اپنی روح پھونکی اور وہ حرکت کرنے لگ گیا. میں تمام فرشتے سجدہ کرو. تمام فرشتے سجدہ کیا، پر جب سجدہ کرتے تھے نا وہ کمر کے پیچھے، پیٹھ کے پیچھے اگر سجدہ کرتے تو آدم علیہ السلام نے عرض کی یا آقا تمام فرشتے مجھے سجدہ کرتے ہیں، یا الہی پیچھے سے سجدہ کرتے ہیں، مجھے شرم آتی ہے، فرشتے آگے سے سجدہ کر لیا کریں. ٹھیک ہے اے فرشتوں آگے سے سجدہ کر لیا کرو. فرشتے آئے اور آگے سجدہ کریں، پیشانی کو دیکھیں، آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈالتے تھے، پیشانی کو دیکھتے تھے اور سجدہ کرتے. آدم علیہ السلام نے عرض کی یا آقا یا الہی یا جل شانہ، اے پروردگار، اے رب العالمین، یہ مجھے میری آنکھوں میں نہیں دیکھتے، میری پیشانی کو دیکھتے ہیں اور سجدہ کر دیتے ہیں. آپ نے فرمایا اے آدم تجھے سجدہ کرتے ہو تو پھر ہے نا، یہ سجدہ تمہیں نہیں کرتے. یا الہی پھر کسے کرتے ہیں؟ میرے محبوب کے نور کو کرتے ہیں، میرے محبوب کے نور کو سجدہ کرتے ہیں. عرض کی یا الہی پھر وہ نور ہمیں بھی دکھا دیں. اپنے انگوٹھے جوڑو، یوں اکٹھے کیے. اللہ نے نور کو ان ناخنوں میں رکھ دیا. جب دیکھا نور کو اور آدم علیہ السلام نے بوسہ کیا، اور حضور کی حدیث پاک ہے نور آ گیا نا، بوسہ کیا سرکار کے نور کو دیکھ کر. اس سے ثابت ہوا آدم سے پہلے بھی سرکار کا نور تھا. اور حضور کی حدیث پاک ہے
توجہ